وَإِذْ قَالَتْ أُمَّةٌ مِّنْهُمْ لِمَ تَعِظُونَ قَوْمًا اللَّهُ مُهْلِكُهُمْ أَوْ مُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا شَدِيدًا قَالُوا مَعْذِرَةً إِلَى رَبِّكُمْ وَلَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ. اور جب کہا ایک جماعت نے ان میں سے کہ کیوں نصیحت کرتے ہو تم ایسے لوگوں کو کہ اللہ جنہیں ہلاک کرنے والا ہے یا عذاب دینے والا ہے انہیں ایک سخت عذاب، کہا انہوں نے معذرت کے لیے تمہارے رب کے سامنے اور شاید کہ وہ تقوی اختیار کریں. And when said a community among them, why do you advise a people whom Allah is about to destroy or punish them with a severe punishment? They said to offer an excuse before your Lord, and perhaps they may become righteous.